الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم جی ویورز، میں ہوں آپ کا دوست محمد عبداللہ، آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پنجاب یوٹیوب چینل۔ دوستو آج آپ کے لیے 10 ایکڑ کا خوبصورت زرعی رقبہ لے کے حاضر ہوں، امید ہے آپ کو پسند آئے گا۔ تو دوستو یہ ڈسٹرکٹ وہاڑی کا یہ رقبہ ہے، بہت ہی خوبصورت لوکیشن، اس کا 8 ایکڑ کا اس نہر کا فرنٹ لگتا ہے، یہ نہر ہے اور نہر کے بالکل ساتھ ساتھ نہر کے یہ 8 ایکڑ کا فرنٹ ہے۔ اس میں بہت ہی خوبصورت ڈیرہ ہے، اس وقت اس رقبے میں گندم کاشت ہے، ڈیرے کے اندر ڈیری فارم جانوروں کے لیے بہت خوبصورت بنا ہوا ہے، اس میں لیمن کے کنو، فروٹر، موسمی کے پودے لگے ہوئے ہیں، علاقہ بھی خوبصورت ہے اور وہاڑی سے تقریباً 12 کلومیٹر سفر بنتا ہے۔ یہ ڈیرہ اس میں موجود ہے، ایک بجلی والی ٹرپین ہے، تو فائنل اس کی 30 لاکھ پر ایکڑ کی ڈیمانڈ ہے، پر ایکڑ کی یہ زمین کی ہے، اور ڈیرے کا جو ملبہ ہے اس کی قیمت الگ ہوگی، اس میں جو جانور یا مشینری یا آلات وغیرہ اس کے بھی ریٹ الگ ہوگا، تو فائنل 30 لاکھ پر ایکڑ کا اس کا ریٹ ہے۔ زمین کا پانی گارنٹی شدہ میٹھا ہے، خوبصورت اس کا ماحول ہے، خوبصورت علاقہ ہے، پرامن، اچھے لوگ ہیں، یہ مین نہر ہے۔ دوستو مجھے پوری امید ہے کہ یہ رقبہ آپ کو پسند آئے گا، اللہ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ نیکسٹ ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔